احبار ساتواں باب اور جرم کی قربانی کے بارے میں شرح یہ ہے، وہ نہایت مقدس ہے۔ جس جگہ سوختنی قربانی کے جانور کو ذبح کرتے ہیں، وہیں وہ جرم کی قربانی کے جانور کو بھی ذبح کریں، اور وہ اس کے خون کو مذبح کے گردا گرد چھڑکے، اور وہ اس کی سب چربی کو چڑھائے، یعنی اس کی موٹی دم کو اور اس چربی کو جس سے انتڑیاں ڈھکی رہتی ہیں، اور دونوں گردے اور ان کے اوپر کی چربی جو کمر کے پاس رہتی ہے، اور جگر پر کی جلی گردوں سمیت، ان سب کو وہ الگ کرے، اور کاہن ان کو مذبح پر خداوند کے حضور آتشین قربانی کے طور پر جلائے۔ یہ جرم کی قربانی ہے، اور کاہنوں میں سے ہر مرد اسے کھائے، اور کسی پاک جگہ میں اسے کھائیں، وہ نہایت پاک ہے۔ جرم کی قربانی ویسی ہی ہے جیسی خطا کی قربانی ہے، اور ان کے لیے ایک ہی شرح ہے، اور انہیں وہی کاہن لے جو ان سے کفارہ دیتا ہے۔ اور جو کاہن کسی شخص کی طرف سے سوختنی قربانی گزرانتا ہے، وہی کاہن اس سوختنی قربانی کی کھال کو جو اس نے گزرانی اپنے واسطے لے لے، اور ہر ایک نظر کی قربانی جو تنور میں پکائی جائے، اور وہ بھی جو کڑھائی میں تیار کی جائے، اور توے کی پکی ہوئی بھی اسی کاہن کی ہے جو اسے گزرانے، اور ہر ایک نظر کی قربانی خواہ اس میں تیل ملا ہوا ہو یا وہ خشک ہو، برابر برابر ہارون کے سب بیٹوں کے لیے ہو۔ اور سلامتی کے ذبیحہ کے بارے میں جسے کوئی خداوند کے حضور چڑھائے، شرح یہ ہے کہ وہ اگر شکرانہ کے طور پر اسے چڑھائے، تو وہ شکرانہ کے ذبیحہ کے ساتھ تیل ملے ہوئے بے خمیری کلچے اور تیل چپڑی ہوئی بے خمیری چپاتیاں اور تیل ملے ہوئے میدہ کے تر کلچے بھی گزرانے، اور سلامتی کے ذبیحہ کی قربانی کے ساتھ جو شکرانہ کے لیے ہوگی، وہ خمیری روٹی کے گردے اپنے چڑھاوے پر گزرانے، اور ہر چڑھاوے میں سے وہ ایک کو لے کر اسے خداوند کے روبرو ہلانے کی قربانی کے طور پر چڑھائے۔ اور یہ اس کاہن کا ہو جو سلامتی کے ذبیحہ کا خون چھڑکتا ہے، اور سلامتی کے ذبیحوں کی اس قربانی کا گوشت جو اس طرف سے شکرانہ کے طور پر ہوگی، قربانی چڑھانے کے دن ہی کھا لیا جائے، وہ اس میں سے کچھ صبح تک باقی نہ چھوڑے۔ پر اگر اس کے چڑھاوے کی قربانی منت کا یا رضا کا ہدیہ ہو، تو وہ اس دن کھائی جائے جس دن وہ اپنی قربانی گزرانے، اور جو کچھ اس میں سے بچ رہے وہ دوسرے دن کھایا جائے، پر جو کچھ اس قربانی کے گوشت میں سے تیسرے دن تک رہ جائے وہ آگ میں جلا دیا جائے۔ اور اس کے سلامتی کے ذبیحوں کی قربانی کے گوشت میں سے اگر کچھ تیسرے دن کھایا جائے، تو وہ منظور نہ ہوگا، اور نہ اس کا ثواب قربانی دینے والے کی طرف منسوب ہوگا، بلکہ یہ مکروہ بات ہوگی، اور جو اس میں سے کھائے اس کا گناہ اسی کے سر لگے گا، اور جو گوشت کسی ناپاک چیز سے چھو جائے کھایا نہ جائے، وہ آگ میں جلایا جائے، اور ذبیحہ کے گوشت کو جو پاک ہے وہ تو کھائے۔ لیکن جو شخص نجاست کی حالت میں خداوند کی سلامتی کے ذبیحہ کا گوشت کھائے، وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے۔ اور جو کوئی کسی ناپاک چیز کو چھوئے، خواہ وہ انسان کی نجاست ہو یا ناپاک جانور ہو یا کوئی نجس مکروہ شے ہو، اور پھر خداوند کی سلامتی کے ذبیحہ کے گوشت میں سے کھائے، وہ بھی اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، بنی اسرائیل سے کہہ کہ تم لوگ نہ تو بیل کی نہ بھیڑ کی اور نہ بکری کی کچھ چربی کھانا۔ جو جانور خود بخود مر گیا ہو اور جس کو درندوں نے پھاڑا ہو، ان کی چربی اور کاموں میں تو لاؤ،
पर उसे तुम किसी हाल में ना खाना, क्योंकि जो कोई ऐसे चौपाए की चर्बी खाए जिसे लोग आतशीन कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हजूर चढ़ाते हैं, वो खाने वाला आदमी अपने लोगों में से काट डाला जाए। और तुम अपनी सुकूनत गाहों में कहीं भी किसी तरह का खून, खा परिंदे का हो या चौपाए का, हरगिज ना खाना। जो कोई किसी तरह का खून खाए वो शख्स अपने लोगों में से काट डाला जाए। और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह कि जो कोई अपना सलामती का जबीहा खुदावंद के हजूर गुजराने, वो खुद ही अपने सलामती के जबीहा की कुर्बानी में से अपना चढ़ावा खुदावंद के हजूर लाए। वो अपने ही हाथों में खुदावंद की आतशीन कुर्बानी को लाए, यानी चर्बी को सीना समेत लाए, कि सीना हिलाने की कुर्बानी के तौर पर हिलाया जाए। और काहिन चर्बी को मजबा पर जलाए, पर सीना हारून और उसके बेटों का हो। और तुम सलामती के जबीहों की दाहिनी रान उठाने की कुर्बानी के तौर पर काहिन को देना। हारून के बेटों में से जो सलामती के जबीहों का खून और चर्बी गुजराने, वही वो दाहिनी रान अपना हिस्सा ले, क्योंकि बनी इसराइल की सलामती के जबीहों में से हलाने की कुर्बानी का सीना और उठाने की कुर्बानी की रान को लेकर मैंने हारून, काहिन और उसके बेटों को दिया है, कि ये हमेशा बनी इसराइल की तरफ से उनका हक हो। ये खुदावंद की आतशीन कुर्बानियों में से हारून के ममसू होने का और उसके बेटों के ममसू होने का हिस्सा है, जो उस दिन मुकरर हुआ जब वो खुदावंद के हजूर काहिन की खिदमत को अंजाम देने के लिए हाजिर किए गए, यानी जिस दिन खुदावंद ने उन्हें मसा किया। उस दिन उसने ये हुक्म दिया कि बनी इसराइल की तरफ से उन्हें ये मिला करे, सोन की नस्ल दर नस्ल ये उनका हक रहेगा, सौख्तनी कुर्बानी और नजर की कुर्बानी और खता की कुर्बानी और जुर्म की कुर्बानी और तख्सीस और सलामती के जबीहा के बारे में शरा ये है, जिसका हुक्म खुदावन ने मूसा को उस दिन कोहे सीना पर दिया, जिस दिन उसने बनी इसराइल को फरमाया कि सीना के बियाबान में खुदावन के हजूर अपनी कुर्बानी गुजराने।